أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. السلام عليكم جايز. یہ آج میرے شہر حاصل پور میں دعوت اسلامی کا ایک بہت اچھا پروگرام وسیب میرج ہال میں وسیب خبر کی اس میں مجھے بندہ نے چیز کو بھی دعوت کیا ہے پروگرام اجتماع اسناد ماشاء اللہ ماشاء اللہ کافی مدارس ہیں بچوں کو معذرات اور حفظ کرنا ہے پروگرام جو ہے یہ بچوں جن بچوں نے قرآن پاک حفظ کیا ہے ماشاء اللہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ماشاء اللہ دیکھو بچے آپ دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ ان سب کو انعامات مل گئے ہیں سندیں مل گئی ہیں ان کو سینئر اساتذہ سے ہمارے حاصل پور کی بہت مقبول شخصیت یہاں آئی ہیں بہت اتنا جگہ کا اکٹھا ہوا ہے اور یہاں حفظ قرآن اسناد جن بچوں نے قرآن پاک حفظ کیا ہے ان کو ماشاء اللہ بچے بھی سب یہاں آئے ہیں جن بچوں کے بچے نہیں آئے ان کے والدین ان کے بارے میں سب بچے بھی ماشاء اللہ آئے ہیں ان کے والدین بھی آئے ہیں اور حاصل پور کے دعوت اسلامی کے بہت سے لوگ ماشاء اللہ موجود ہیں تو حاصل پور کے بہت سے سیاسی شخصیات سب لوگوں نے پروگرام دیکھا اس کے بعد اچھا سا کھانا بھی ہوا اس کے بعد اب الوداع ہو رہی ہے ہم سب تو میں سب کو الوداع کرتا ہوں بہت اچھا پروگرام کے بعد بہت مزہ آیا ہم جا رہے ہیں اللہ حافظ تمام یاد رکھوں